الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهم ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون صدق الله العظيم. یہ سورۃ الحجرات کی آیت نمبر 11 ہے جس کا ترجمہ پچھلے درس میں عرض کر چکا ہوں. یہاں صرف اس آیت کے اندر تین پیغاموں میں سے آخری پیغام کو عرض کرنا مقصود ہے. اس کا ترجمہ بھی عرض کرتا ہوں آخری حصے کا. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اے ایمان والو لا تنابزوا بالالقاب, ایک دوسرے کو برے لقب سے نہ پکارا کرو. تو یہاں قرآن ہمیں برے لقب سے پکارنے سے منع کرتا ہے اور اس کو گناہ اور حرام قرار دیتا ہے. برے لقب سے پکارنا کیا ہے کہ ہم کسی انسان کو ایسے لفظ سے پکاریں, ایسا نام دے کر پکاریں جس سے وہ ناراض ہوتا ہو, یا ہم اس کو آسان لفظوں میں یوں بھی کہہ سکتے ہیں کہ جو لفظ کسی کو اچھا نہیں لگتا پکارے جانے میں ہم اس کو اس لفظ سے پکارتے ہیں. تو اس کو قرآن کہتا ہے لا تنابزوا بالالقاب, ایسے نام سے نہ پکارو کیونکہ اس سے اللہ ناراض ہوتا ہے, تمہاری آخرت بھی خراب ہوتی ہے اور دنیا میں محبتیں بھی کم ہوتی ہیں اور نفرتیں اٹھتی اور پروان چڑھتی ہیں. لہذا ایک دوسرے کو ایسے لفظ سے نہ پکارو. ایسا لفظ کیا, جیسے کسی کو کہہ دینا بھئی یہ لولا ہے, واضح بات ہے اس کو اچھا نہیں لگتا, یہ لنگڑا ہے, یہ گنجا ہے اور یہ کملا ہے, ہمارے کہہ دیتے ہیں یہ اندھا ہے. ایسے ہی کسی سے غلطی ہو جائے ہم کہتے ہیں او بے وقوف کہیں کے پاگل کہیں کا, یہ اس کو اچھا نہیں لگتا کہ مجھے کوئی پاگل کہے, مجھے کوئی بے وقوف کہے. یا ملازم سے غلطی ہو جائے, شاگرد بیٹے سے ہو جائے, کسی سے اور نکمے نکھٹو کہیں کے, یہ ہم نے اس کو برے لقب سے پکارا ہے. قرآن کہتا ہے لا تنابزوا بالالقاب, برے لقب سے کسی کو نہ پکارنا ورنہ اللہ ناراض ہو جائے گا. حضرت جبیر انصاری ہیں صحابی, وہ کہتے ہیں جب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ منورہ ہجرت کر کے تشریف لائے تو وہاں عام طور پر ایک ایک آدمی کے دو دو تین تین نام رکھے ہوئے تھے, تو ان دو تین ناموں میں سے ایک آدھ نام ایسا بھی لوگوں نے رکھ رکھا تھا جس سے اس کی توہین مقصود تھی, اس کو عار عیب دلانا مقصود تھا. تو جب اللہ کے نبی مدینہ میں تشریف لائے اور لوگوں کے دو دو تین نام تھے اور ایک نام وہ تھا جس سے اس کو اپنی بے عزتی محسوس ہوتی تھی اور اس کو پکارا جانا اچھا نہیں لگتا تھا, اس پر اللہ نے یہ آیت اتاری ولا تنابزوا بالالقاب, کسی مسلمان کو ایسے لفظ سے نہ پکارو جو اس کو برا لگتا ہو. ہم اور میں دیکھیں اپنے معاشرے میں, کیا میں اپنی گھر والی کو کبھی ایسا لفظ تو نہیں بولتا جو برا ہو؟ ہمارے یہاں کہتے ہیں او اندھی گئیں کی, او نکمی, تو یہ بری بات ہے. یہ لفظ شاگرد کو کہنا, یہ ملازم کو کہنا, یہ اپنے بیٹے کو کہنا, یہ کسی بھی اپنے ماتحت یہ کسی انسان کو ایسا لفظ کہنا جس سے اس کو برا محسوس ہو, قرآن منع کرتا ہے. میرے درسوں کا مقصد صرف یہاں الفاظ بیان کرنا نہ ہو, آپ حضرات کے یہاں سننے اور تشریف لانے کا مقصد صرف یہ نہ ہو کہ آج کوئی نئی بات سن لی, مقصود زندگیوں کی تبدیلی ہو. یہ میں نے آپ کو بیان کر دیا, اس کے بعد مرتے دم تک میری زبان سے کسی کو پکارتے ہوئے ایسا لفظ نہ نکلے جس سے اگلا ناراض ہو, اس کو برا لگے. آپ حضرات سے بھی گزارش کرتا ہوں زندگی سے یہ نکال دیں کہ ہم کو ایسا لفظ بولیں جس سے اگلے کو برا لگے, حتیٰ کہ ہم اپنے چھوٹے بچے کو بھی, میں کیا بتاؤں آپ کو, ہمارے ہاں وہاں سریکی بیلٹ کے ہم لوگ ہیں, ہمارے ہاں ایسا بھی ہوتا ہے کہ اپنی اولاد کو کتا کہہ دیتے ہیں, او کتا کہیں کا یا کتے کا پوترا, یہ الفاظ بہت بھیانک اور سنگین ہیں. اس سے بھی بڑھ کر گالی دے دی جاتی ہے یا اس لفظ سے اس کو پکارا جاتا ہے تو گدھے کہیں کہ, یہ ہم برے لقب سے پکار رہے ہیں. میں ان دروس کا انتخاب کرتا ہوں قرآن میں سے جس سے ہماری معاشرتی زندگی بدلے. ہم نمازیں بھی پڑھتے ہیں, روزے بھی رکھتے ہیں, حج بھی کرتے ہیں, تلاوتیں بھی کرتے ہیں, ہماری زبان چھری کی طرح سخت اور تیز ہے, اگلے کے پاؤں تک اس کو کاٹ کے رکھ دیتی ہے, زمین سے پاؤں سے زمین نکال دیتی ہے اور اس کے دل اور سینے پہ نشتر چلا دیتی ہے اور ہم دیندار بھی سمجھے جاتے ہیں. تو میرے بزرگ اور دوستو, میں ایک عرصے سے یہ بات کر رہا ہوں
کہ ہماری زبان سے کسی کو تکلیف نہ پہنچے, تو میری بھی پکی نیت ہے, میں بھی سیکھنے والا ہوں کہ ہم کبھی اپنی اولاد کو بھی نہیں کہیں گے گدھا کہیں کا, یا دوسرا کوئی سخت لفظ نہیں کہیں گے, یا نکھٹو یا نکما یا کمینہ, دوست کو, شاگرد کو, ملازم کو, ماتحت کو, کسی کو بھی ہم برے لفظ سے نہیں پکاریں گے. میں بھی نیت کرتا ہوں, آپ بھی نیت کریں کہ ہم کبھی نہیں پکاریں گے. جو آج تک ہو چکا ہے معافی مانگ لیں. مثلا میں غور کروں اپنی زندگی میں, آپ غور کریں اپنی زندگی میں, اگر ہم نے کبھی کسی کو برے لفظ سے پکارا ہے تو ہم جا کر معافی مانگ لیں, اور ہم اسے کہہ دیں جی میں آپ کو ایسے پکارا تھا, میں معافی مانگتا ہوں, آئندہ نہیں کہوں گا. ہم کیا کرتے ہیں, چلو جی آئندہ تو نہیں پکاروں گا, پیچھے تو جو ہوا سو ہوا. ایسے جب اللہ کو جواب دینا مقصود ہے تو یہ حقوق العباد میں سے ہے. جس کو آج تک ہم نے برے لفظ سے, برے لقب سے پکارا ہے, ہم اس پر معافی مانگیں اللہ سے بھی اور اس بندے سے بھی معافی مانگیں, چاہے وہ انسان ہماری بیوی ہی کیوں نہ ہو, چاہے وہ ہمارا ملازم ہی کیوں نہ ہو, ہم معافی مانگیں کہ میں نے آپ کو ایسے سخت لفظ کہے تھے, اور اب میں نے قرآن پڑھ لیا ہے کہ اس طرح پکارنا حرام اور گناہ ہے, جہنم میں جانے کا ذریعہ ہے, میں اس حال میں مر کے اللہ کی بارگاہ میں نہیں پیش ہونا چاہتا کہ میرا رب مجھ سے ناراض ہو کہ تو نے میرے قرآن کے خلاف کیوں زندگی گزاری تھی. تو ہم پکی نیت کریں, میں بھی اور آپ بھی. اسی پر اللہ کے نبی نے ہمیں ابھارا ہے کہ تم کسی کو برے نام سے نہ پکارو. تو یہاں تو میں نے اس کا مطلب بیان کیا کہ برے نام سے نہ پکارو, جیسے کسی کو لولا, لنگڑا, کمینہ, نکما وغیرہ کہنا. اس آیت کی ایک اور تشریح بھی ہے جو تفسیر قرطبی میں حضرت عبداللہ ابن عباس سے روایت ہے. عبداللہ ابن عباس فرماتے ہیں لا تنابزوا بالالقاب کا مطلب یہ ہے کہ ایک مسلمان سے کوئی گناہ ہو جاتا ہے, کوئی غلطی ہو جاتی ہے, پھر وہ آدمی اسے توبہ کر لیتا ہے. اب اس آدمی کو جس نے اپنے گناہ اور اپنی غلطی سے توبہ کر لی ہے, اس کو اس کے سابقہ گناہ اور غلطی کا طعنہ دینا اور اس لفظ سے پکارنا یہ بھی ناجائز ہے اور حرام ہے. ایک آدمی نے چوری کی, ایک آدمی گانے سنتا تھا, اور ایک آدمی نے کوئی فراڈ کیا, اور ایک آدمی نے کوئی شراب پی, اور وہ اس کو اللہ کی بارگاہ میں اندر اندر توبہ کر چکا ہے, اور ہم اس کو کہہ رہے ہیں اس شرابی کہیں کے, اور چور کہیں کا, یا لوگوں کے سامنے کہہ رہے ہیں ہم جانتے ہیں اس شرابی کبابی کو. یہ لفظ جب انسان دوسرے کے بارے میں کہتا ہے اور وہ توبہ کر چکا ہو اگر, تو حدیث کو ذرا غور سے سننا. میرے پاک پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں جب کوئی مسلمان کسی گناہ سے توبہ کر لیتا ہے, پھر دوسرا مسلمان اس کو اسی گناہ کی آر دلاتا ہے, اس کے اسی گناہ کا ذکر کر کے اس کو شرم دلاتا ہے اور اس کو برے لفظ سے یاد کرتا ہے. تو اللہ عز و جل نے اپنے ذمے لے لیا ہے کہ اللہ اس وقت تک اس طعنہ دینے والے, عیب دلانے والے, آر دلانے والے شخص کو موت نہیں دے گا جب تک اللہ خود اس انسان کو اس گناہ میں مبتلا کر کے دنیا اور آخرت میں ذلیل نہ کر دے, اس وقت تک اللہ موت نہیں دیتا. حدیث کے مفہوم ہے خلاصہ جو امام قرطبی نے حدیث نقل کی ہے. تو اس لیے ہم اس پہ جرت نہ کیا کریں کہ لوگوں کو ان کے عیب اچھالیں اور ان کو ان کے عیبوں کے طعنے دیں اور ان کو ان کے عیبوں سے یاد کریں. اگر وہ اس سے توبہ کر چکا ہے اللہ کی بارگاہ میں اور ہم نے اس کو اس لفظ کا طعنہ دے دیا ہے, برا کہہ دیا ہے, تو اللہ ہمیں موت نہیں دے گا جب تک ہمیں اس گناہ میں مبتلا کر کے, حدیث میں ہے دنیا اور آخرت میں اللہ ذلیل کرے گا اس کو. اللہ دنیا میں بھی ذلیل کرے گا اور آخرت میں بھی ذلیل کرے گا. ہم لوگوں کے عیبوں پر تو نظر ہی نہ رکھیں, ہمیں تو کسی کے عیب نظر نہیں آنے چاہیے, اپنے عیب نظر آنے چاہیے اور دوسروں کی خوبیاں نظر آنی چاہیے. دوسرے کو برے لفظ سے یاد کرنے کے بجائے اچھے لفظ سے یاد کیا جائے, برے لفظ سے پکارنے کے بجائے اچھے لقب سے پکارا جائے. یہ خود میرے نبی کی سنت بھی ہے اور حدیث بھی ہے. اللہ کے نبی کی حدیث سناتا ہوں. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ایک مسلمان کا دوسرے مسلمان پر یہ حق ہے کہ یہ مسلمان دوسرے مسلمان کو ایسے لفظ سے پکارے جو اس کو زیادہ پسند ہو. میں اگلے کو ایسے لفظ سے پکاروں جو اس کو اچھا لگتا ہو, جیسے وہ خوش ہوتا ہو. میں نے کل پرسوں بھی بتایا تھا اللہ کے نبی اپنی گھر والی حضرت عائشہ کو کہتے تھے یا حمیرہ, نام عائشہ ہے اور لقب دے رہے ہیں حمیرہ. حمیرہ کہتے ہیں وہ عورت جو گلاب کے پھول کی طرح خوبصورت ہو. اللہ کے نبی ان کو اچھا لقب دے کر پکار رہے ہیں. یہ میرے نبی کی حدیث بھی ہے کہ اگلے کو اس لفظ سے پکارو جو اس کو زیادہ پسند ہو, اور سنت بھی ہے. آپ نے امی عائشہ صدیقہ کائنات کو حمیرہ پکارا ہے,
کون کے باپ ابو بکر صدیق کو عتیق کہا ہے. عتیق کا معنی جو جہنم سے آزاد ہو. حضرت عمر بن خطاب کو اللہ کے نبی نے فاروق پکارا ہے. فاروق جو حق اور باطل کے درمیان فرق کر کر رکھ دے, یہ حق ہے اور یہ باطل ہے. اور آپ نے حضرت حمزہ کو اسد اللہ کہا ہے, اللہ کا شیر کہا ہے, یہ اچھا لقب دیا ہے. خالد بن ولید کو سیف اللہ کہا ہے, اللہ کی تلوار ہے. ایسے اچھے اچھے ٹائٹل, اچھے اچھے لقب آپ نے صحابہ کو دے کر پکارے ہیں اور ہمیں ثابت کر کے دیا اپنی عملی زندگی سے کہ لوگوں کو اچھے ناموں سے پکارا کرو. تو میرے بھائیو, ہم زندگی میں بھی عزم کروں, آپ بھی ابھی عزم کریں, ہم کبھی کسی کو ایسے لفظ سے نہیں پکاریں گے, ایسے لفظ سے اس کا تذکرہ نہیں کریں گے جو اس کو برا لگتا ہو, اور ایسے لفظ سے اس کو پکاریں گے, ایسے لفظ سے اس کا تذکرہ کریں گے جو اس کو اچھا لگتا ہو. اللہ مجھے بھی اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے اور آپ حضرات کو بھی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.